ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ما اسفل من الكعبین من الازار فی النار، ازار یعنی تہبند، شلوار، پینٹ یا جو بھی چیز انسان ستر چھپانے کے لیے زیب تن کرتا ہے، اس کا جو حصہ ٹخنوں سے نیچے ہوگا وہ جہنم میں جائے گا۔ عموماً ہمارے ہاں یہ کنسپٹ پایا جاتا ہے کہ اپنے ازار کو نماز پڑھتے وقت ٹخنوں سے اوپر کر لیا جاتا ہے، نماز کے بعد پھر سے نیچے کر لیا جاتا ہے۔ یہ کنسپٹ غلط ہے۔ مرد حضرات کے لیے ازار کا ہمہ وقت ٹخنوں سے اوپر ہونا ضروری ہے۔